واعظ اور نصیحتیں لفظ لفظ حکمتیں، ابر علم و آگہی سے برستی بارشیں، شرع کے امور سے دین کے شعور سے، قلب و ذہن جگمگاتے ہیں سچ کے نور سے، خطبہ جمعۃ المبارک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى، فإنه لن يزر الله شيئا۔ أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ رب اعوذ بك من همزات الشياطين، واعوذ بك رب ان يحضرون۔ اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم۔ ان عدة شهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض بالحق فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين۔ حمد و ثنا احکم الحاکمین کے لیے ہے، جو ارض و سما کا مالک اور خالق ہے۔ بے شمار درود و سلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر ہوں، جنہوں نے یہ دین ہم تک پہنچانے کے لیے تکلیفیں، مصیبتیں، ازمائشیں برداشت کی، اور ان صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین
ان پر اللہ کی بے پایا رحمتیں اور بخششیں ہوں جن کی کوششوں اور کاوشوں سے یہ دین ہم تک پہنچا ہے۔ میرے بھائیوں، یہودی یہ کہا کرتے تھے کہ نحن ابناء اللہ و احباؤہ، کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں اور اللہ کے چہیتے ہیں، ہمارے علاوہ جنت میں کوئی نہیں جائے گا۔ عیسائیوں کا بھی یہی دعویٰ تھا کہ ہم جنت کے وارث ہیں، اللہ کا بیٹا عیسیٰ بن مریم اس کے ہم پیروکار ہیں، تو ہم نے جنت میں جانا ہے۔ قرآن کریم نے اس کی تردید فرمائی ہے، وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودٌ أَوْ نَصَارَى تِلْكَ مَانِيُّهُمْ، فرمایا کہ یہ ان کی خواہشات تمنائیں تو ہو سکتی ہیں لیکن اس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب اللہ تبارک و تعالی نے جنت کے جو وارث ہیں ان کا ایک وصف بیان کیا ہے، بلا من اسلم وجهه للہ وهو محسن، ہاں جس انسان نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا، وهو محسن اخلاص کے ساتھ۔ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جیسے اللہ نے کہا ویسے کر دیا۔ یہ تو منافقین بھی ایسا کرتے تھے، نمازیں پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، صدقہ خیرات کرتے ہیں، جہاد کرتے ہیں، لیکن وہو محسن اخلاص کے ساتھ، چاہت کے ساتھ، محبت کے ساتھ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے، اللہ سے محبت کرتے ہوئے، فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں کسی قسم کا خوف نہیں ہوگا، نہ کو ڈر ہوگا، نہ کو پریشانی ہوگی۔ اس دن جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہے کہ وہ دن بہت ہیبت ناک ہوگا، اتنا ہیبت ناک کہ جو دودھ پلانے والی مائیں ہیں اس کی ہیبت کو دیکھ کر اپنے بچے سے غافل ہو جائیں گے، اور جو حمل سے عورتیں ہیں اپنے حمل کو جنم دے دیں گی۔ اتنا سخت دن، اور اگر مسلمان ہے کوئی، اپنے آپ کو اپنے رب کے حوالے کرنے والا ہے، لا يحزنهم الفزع الاکبر وتتلقاهم الملائکہ، انہیں یہ گھبراہٹ، یہ پریشانی قیامت کے دن والی انہیں کچھ بھی تکلیف نہیں دے گی، اور فرشتے ان کا استقبال کرنے کے لیے ان کو ہاتھوں ہاتھ لیں گے۔ میرے بھائیو، ہم مسلمان ہیں، اور مسلمان ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اندر یہ جذبہ، یہ داعیہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیں۔ مسلمان ہونے کا مطلب ہی یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دے۔ جو انسان اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے وہ مسلمان ہے۔ مسلمان اس انسان کو نہیں کہتے ہیں جو کلمہ تو پڑھتا ہے لیکن اپنی زندگی میں اپنے آپ کو اللہ کے حوالے نہیں کرتا ہے۔ دور نہ جائیں، یہ ماہ محرم کی آج 3-4 تاریخ ہو چکی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیا ہدایات دی ہیں، اور ہماری اکثریت کس قسم کی خرافات میں کھو چکی ہے۔ جمعہ کا موضوع بھی یہی ہے کہ ماہ محرم اور موجودہ مسلمان،
یہ آیت کریمہ جو میں نے تلاوت کی ہے، اس میں اللہ تعالی نے یہ فرمایا ہے، یہ دن، یہ مہینے، یہ اللہ کے پیدا کردہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ہاں مہینوں کی تعداد، ان عدت شہور عند اللہ اثنا عشر شہرن، ان کی تعداد 12 ہیں، جس دن سے اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا ہے، اس وقت سے لے کر قیامت تک ان کی تعداد 12 ہے، اور ان 12 مہینوں میں سے منہا اربعۃن حرم، 4 مہینے حرمت والے ہیں، عزت و احترام والے ہیں، عظمت و وقار والے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ وہ 4 مہینے کون سے ہیں، فرمایا ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم، یہ 3 مہینے تو مسلسل آتے ہیں، چھوٹی عید کے بعد جو مہینہ آتا ہے جس کو ہم ذوالقعدہ کہتے ہیں، بڑی عید، عید قربان، اس کو ذوالحجہ کہا جاتا ہے، اور اس کے بعد آنے والا محرم جس سے ہم گزر رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 3 مہینے مسلسل ہیں، متواتر ہیں، یکے بعد دیگرے آنے والے ہیں، اور ایک ان سے الگ ہے، شعبان سے پہلے آنے والا مہینہ رجب، یہ مہینے ان کا عزت و احترام اس قدر ہے، بطور خصوص اللہ تعالی نے فرمایا فلا تظلموا فیہن انفسکم، لوگو ان مہینوں میں اپنے آپ پر زیادتی نہ کرو، اپنے آپ پر ظلم نہ کرو، اللہ کی نافرمانی کر کے تم اپنے آپ پر ظلم کرتے ہو، زیادتی کرتے ہو، ویسے تو زیادتی کرنا ہر وقت ہی منع ہے، گالی گلوچ دینا ہر وقت ہی منع ہے، ظلم و ستم کرنا ہر وقت ہی منع ہے، اگر کوئی انسان مسجد میں آ کر گالی گلوچ دیتا ہے اس کی حرمت میں مزید سنگینی آ جاتی ہے، اگر کوئی انسان بیت اللہ کے اندر زیادتی کرتا ہے اس میں مزید سنگینی آ جاتی ہے، ظلم، زیادتی، یہ ہر وقت منع ہے، اور ان مہینوں کے اندر زیادتی کرنا، کسی انسان کو ظلم و ستم کا نشانہ بنانا، کسی انسان کے حقوق کو غصب کرنا، یہ سب سے عظیم جرم، سنگین جرم، فرمایا کہ بطور خاص خیال رکھیے گا، محرم کو محرم کیوں کہا جاتا ہے، کہ یہ حرمت والا مہینہ ہے، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کی حرمت، اس کی تعظیم، اس کے وقار کے پیش نظر اس مہینے کی نسبت اپنی طرف کی ہے، شہر اللہ المحرم، یہ اللہ تبارک و تعالی کا مہینہ ہے محرم، جس طرح اللہ تعالی نے جو اللہ کا گھر ہے بیت اللہ، اس گھر کی نسبت اپنی طرف کی ہے، عزت و احترام کے لیے ناقت اللہ، صالح علیہ السلام کی اونٹنی، اس کو اللہ تعالی ناقت اللہ کہا، ویسے تو تمام اونٹنیاں اللہ تعالی کی پیدا کردہ ہیں، لیکن اللہ تعالی نے اس اونٹنی کو اپنی طرف نسبت کی ہے، اس کے احترام اور وقار کی خاطر، کیونکہ وہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی سے، اسی طرح تمام مہینے اللہ تعالی کے ہیں، اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہیں، لیکن ماہ محرم کو اللہ نے اپنی طرف منسوب کیا ہے، یہ میرا مہینہ ہے، دراصل مشرکین جو تھے نا،
عزت و احترام وہ بھی کرتے تھے، لیکن وہ چوری کرنا، ڈاکہ مارنا، یہ ان کی گھٹی میں شامل تھا۔ اگر ان کا پروگرام بنتا نا ماہ محرم میں قتل و غارت کرنے کا، چوری کرنے کا، تو وہ یوں کرتے، اپنی مرضی سے اس محرم کو آگے لے جاتے اور اس کے بعد آنے والا مہینہ سفر اس کو پیچھے لے جاتے، یعنی محرم کو سفر بنا لیتی اور سفر کو محرم قرار دے۔ اس کو وہ نسیح کہتے ہیں، نسیح۔ اللہ تعالی نے فرمایا یہ جو ہیرا پھیری تم کر رہے ہو نا، اپنی مرضی سے ایک مہینے کو آگے کر دیا اور ایک مہینے کو پیچھے کر دیا، محرم کو مرضی سے آگے دھکیل دیا اور سفر کو اپنی مرضی سے آگے لے آئے۔ انما النسیء زیادۃ فی الکفر، یہ نسیح، یہ تمہارا اس طرح آگے پیچھے کرنا، یہ تمہارے کفر میں اضافے کا باعث، یہ اللہ نے مہینے مقرر کیے ہیں، یہ تمہارے سپرد نہیں کیا ہے کہ تم ان کو آگے پیچھے کر کے اپنے ظلم و ستم کو، اپنے ڈاکہ کو، اپنی حرکتوں کو جواز مہیا کرو۔ اس مہینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا طریقہ کار تھا؟ فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ مہینہ محرم جو ہے، رمضان کے بعد اللہ کو جو محبوب روزے ہیں وہ ماہ محرم کے ہیں۔ نفلی روزے انسان رکھتا ہے، بڑی فضیلت ہے ان کی، یہ ایام بیض ہیں، 13، 14، 15، یہ سوموار ہے، جمعرات ہے، یہ نفلی روزے ہیں، اور اسی طرح عرفہ ہے جو ہم 9ویں ذوالحجہ کا روزہ رکھتے ہیں۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مہینے کے روزے بڑے محبوب، بڑے ہی پسند۔ فرمایا کہ رمضان کے بعد جو روزے اللہ کو محبوب ہیں وہ ماہ محرم کے ہیں۔ ہمیں یہ تعلیم دی گئی ہے کہ اس محرم کے روزے رکھے جائیں، اللہ تعالیٰ کی محبت کو حاصل کرنے کے لیے، اللہ سے تعلق کو گہرا کرنے کے لیے، کیونکہ اللہ نے اس مہینے کو اپنی طرف منسوب کیا ہے، یہ اللہ کا مہینہ ہے، اور اللہ کے اس مہینے میں محبوب عبادت و روزہ رکھنا ہے۔ خاص طور پر یہ جو 10ویں محرم کا روزہ ہے جسے ہم عاشورہ کہتے ہیں، اس کا تو اللہ کے ہاں بہت ہی مقام ہے۔ اس مقام کی وجہ یہ نہیں ہے کہ اس میں کسی شخصیت کی شہادت ہوئی ہے، شہادتیں ہر مہینے میں ہوئی ہیں، شہادت کی بنا پر اس کی عظمت نہیں ہے۔ شہادت سے پہلے بھی یہ اللہ کے ہاں عظیم تھا، شہادت کے بعد بھی یہ اللہ کے ہاں عظیم ہے۔ اس کی عظمت، اس کا وقار، اس کی عزت، اس کا احترام اس بنا پر قطع نہیں ہے کہ اس میں کسی نامور شخصیت کی شہادت ہوئی ہے۔ فرمایا کہ عاشورہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تھے، اور جو قریشی، ان پر کوئی مصیبت آئی تھی، ان کو کسی نے کہا تم عاشورے کا روزہ رکھو۔ قریش مکہ میں رہتے ہوئے اس عاشورے کا روزہ رکھتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں رہتے ہوئے عاشورے کا روزہ رکھتے تھے، بلکہ عاشورے کا روزہ پہلے فرض تھا۔ سن 2 ہجری میں رمضان کے روزے فرض ہوئے ہیں، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ طیبہ تشریف لے گئے ہیں اور رمضان کے روزے فرض ہوئے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ اب رمضان کے روزے ہیں وہ فرض ہیں،
اب اس کی فرضیت تو نہیں ہے، البتہ اس کا استحباب، اس کا اچھا ہونا، اس کا پسندیدہ ہونا یہ برقرار ہے۔ اور آپ نے فرمایا کہ مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کا روزہ رکھنے سے ایک سال کے گناہ معاف کر دے گا۔ ایک کتنی بڑی عصمت ہے میرے بھائیوں، ایک سال کے گناہ اللہ معاف کر دے۔ تو یہ روزہ رکھنا جو ہے یہ اس کی عظمت کی علامت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان فرض ہونے سے پہلے جب مدینہ طیبہ تشریف لے گئے ہیں تو آپ نے عام اعلان کروا دیا، حکم دے دیا، آدمیوں کو بستیوں میں، گاؤں میں بھیجا، آج عاشورہ ہے اور جس انسان نے روزہ رکھا ہے وہ اپنے روزے کو پورا کر لے، اور جس نے روزہ نہیں رکھا ہے وہ بھی شام تک کھانا پینا بند کر دے۔ اور یہاں تک صحابیات بیان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس روزے کے بارے میں ہمیں حکم دیا تو ہم نے تو روزہ رکھنا ہی تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو ماننا ہی تھا۔ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے، شیر خوار بچے، ہم ان کو بھی دودھ نہ پلاتے شوق دلانے کے لیے، ان کے اندر یہ اسلام کی حقانیت، اسلام کا شوق شروع سے ان کی اٹھان اس بات پر ہو کہ اللہ کے احکام پر عمل ہم نے کرنا ہے۔ حالانکہ وہ بیچارے تو مکلف نہیں ہیں، وہ فرماتی ہیں وہ ہمارے شیر خوار بچے، ہم ان کو بھی دودھ نہ پلاتی، جب وہ روتے تو کوئی روئی کا کھلونا بنا ہوا پاس رکھ لیتی، ہم اس کو وہ دے دیتی، وہ کھانے سے اپنے دل، وہ کھلونے سے اپنے دل کو بہلاتا رہتا، شام کے وقت ہم ان کو دودھ پلاتے۔ یہ ان کا شوق، اور بچوں کے اندر دین اسلام کی محبت پیدا کرنے کے لیے ان کی اٹھان اس بات پر ہو۔ اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا ہے نا کہ جب بچہ تمہارا سمجھ والا ہو جائے اور اس کو تم نماز کا کہو، نماز کا حکم دو، بے بیٹا نماز پڑھا کر، نماز اللہ کا حکم ہے، حکم دیتے رہو۔ جب 10 سال کا ہو جائے وہ نماز کی طرف دلچسپی نہیں لیتا ہے تو اس کو ہلکی پھلکی مار بھی دو۔ 7 سال کے بچے کو نمازی بناؤ، کہو اس کو نماز کی عظمت، اس کے رگ و ریشے میں نماز اس طرح رچ بس جائے کہ جب تک وہ نماز نہ پڑھ لے اس کو چین نہ آئے۔ ہماری ذمہ داری تو یہ ہے میرے بھائیوں، ہماری قطعاً یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ ہم اپنی اولاد کو اپنے پاؤں پر کھڑا کر دیں، وہ کسی کا دست نگر نہ ہو، کسی کا محتاج نہ ہو۔ یہ میرے اللہ نے ذمہ داری خود اٹھا لی ہے۔ ابھی بچہ ماں کے پیٹ میں 4 ماہ کا تھا، 120 دن کا تھا، اللہ نے فرشتہ بھیج کر اس کا رزق لکھ دیا ہے، اس کی عمر لکھ دی ہے۔ یہ رزق کا معاملہ تو اللہ تبارک و تعالی نے ماں کے پیٹ کے اندر ہی لکھ دیا گیا، ہمیں اس کی فکر کرنے کی اس طرح ضرورت نہیں ہے کہ ہم باقی تمام چیزوں کو نظر انداز کر کے اس کی معاش، گزران اور اس کے لیے بھاگ دوڑ کریں کہ یہ بچہ میری زندگی میں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے۔ یہ تو ذمہ داری ہے نا کہ ہم قیامت کے دن اللہ کے ہاں کامیاب رہنے کے لیے اس کو آمادہ کریں کہ بیٹا تو نے کس طرح کامیابی حاصل کرنی ہے، نماز پڑھنے کا عادی بنائیں، اس کو کہیں جس طرح صحابیات کے بارے میں میں نے عرض کیا ہے، وہ چھوٹے چھوٹے بچے جو شیر خوار ہیں ان کو دودھ نہیں پلاتی ہیں، کھلونے دے کر ان کو مصروف رکھتی ہیں، ان کا دل بہلاتی ہیں۔ یہ وہ مسلمان خواتین جن کی گود میں بچے پلے ہیں، اور ان بچوں نے آگے جا کر جو دین اسلام کی خدمات سر انجام دی ہیں۔ میرے بھائیوں وہ بھی تو 2 بچے تھے نا، میدان بدر ہے،
اور میدان بدر میں کفار کی فوجیں سامنے کھڑی ہیں. عبد الرحمن ابن عوف کہتے ہیں کہ میرے دائیں جانب ایک چھوٹا سا بچہ ہے، میری بائیں دان میں ایک چھوٹا سا بچہ ہے. میں دل میں یہ سوچو بچار کر رہا تھا، یہ میرے دائیں بائیں یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، یہ مصیبت کے وقت، سختی کے وقت، ازمائش کے وقت میرا کیا تعاون کریں گے. میں ابھی سوچو بچار کے تانے بانے بھول ہی رہا تھا، ان میں سے ایک آ کر کہتا ہے چچا مجھے بتاؤ کہ ان میں سے ابو جہل کون ہے. ابھی وہ اپنی بات کر کے فارغ نہیں ہوا ہے، تو دوسرا مجھے کہتا ہے چچا مجھے بھی بتاؤ کہ ابو جہل کدھر ہے. میں نے کہا کہ بیٹو تم ابو جہل کو کیا کرو گے، تمہاری اوقات کیا ہے، تمہاری عمر کیا ہے اور تم ابو جہل کے بارے میں پوچھ رہے ہو. یہ میدان جنگ ہے اور گھمسان کی جنگ ہو رہی ہے، تم نے ابو جہل کے بارے میں جو مجھ سے پوچھتے ہو کیوں پوچھتے ہو. وہ کہنے لگے جب ہم گھر سے چلے ہیں نا، ہماری امی نے ہمیں کہا تھا ابو جہل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیتا ہے، ابو جہل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے عزتی کرتا ہے، آپ کی عزت و ناموس پر حملے کرتا ہے. بیٹو میں نے تمہیں دودھ پلایا ہے، اگر تم نے اپنی ماں کے دودھ کو حلال کرنا ہے تو تمہاری تلوار سے ابو جہل کو ختم ہونا چاہیے. تمہاری تلوار کی دھار ہو، ابو جہل کی گردن ہو، تو تب جا کر میرا جگر ٹھنڈا ہوگا. چچا جان ہم تو اس لیے پوچھتے ہیں، ہماری امی نے ہمیں آتے وقت یہ کہا تھا، ہمارے اندر خون کھول رہا ہے، ہم یہ چاہتے ہیں اس تلوار سے اس کا کام تمام کر دیں. ابھی یہ باتیں آپس میں ہو رہی کہ اتنے میں سامنے سے ابو جہل آ گیا. میں نے کہا کہ وہ دیکھو سامنے ابو جہل آ رہا ہے، وہ دیکھو لمبا تڑنگا آدمی، وہ ابو جہل سامنے سے آ رہا ہے. میری زبان سے یہ الفاظ نکلنے تھے، وہ یوں دوڑے جس طرح باز اور شکرا شکار پر ٹوٹتا ہے، اس طرح اڑ کر گئے. وہ یہ باز ہوتا ہے نا، چڑیا کو دیکھتا ہے یوں دوڑتا ہے، لپکتا ہے اس کو شکار کرنے کے لیے. باز شکار کو دیکھ کر اس پر لپکتا ہے، دوڑتا ہے. وہ اس طرح نکلے جس طرح باز جاتا ہے، شکرا جاتا ہے. میں نے دیکھا انہوں نے اس تلوار سے اس کو ڈھیر کر دیا. ابو جہل جو اس امت کا فرعون، اور کن کے ہاتھوں مارا جا رہا ہے؟ چھوٹے چھوٹے بچوں کے ہاتھ، جن کی ماں نے آتے وقت تربیت کی تھی بیٹو میرا جگر میری آنکھیں اس وقت ٹھنڈی ہوں گی جب تم ابو جہل کو قتل کرو. ہماری ذمہ داری تو یہ ہے کہ ہم اپنی اولاد کی اس نہج پر تربیت کریں کہ ہماری اولاد اس دین اسلام کے سپاہی بن جائے، اس پر عمل پیرا ہونے کے لیے بے چین اور بے قرار رہے. ہمیں اس کی تو کوئی فکر نہیں ہے، ہمیں فکر ہے تو اس بات کی کہ اس بیٹے کو اپنی زندگی میں اپنے پاؤں پہ کھڑا کر دوں. یہ میرا بیٹا کسی کا دست نگر نہ ہو، کسی کا محتاج نہ ہو. اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ بہترین اکیڈمی کا، بہترین کالج کا، بہترین یونیورسٹی کا ہم انتخاب کرتے ہیں. یہ تو قسمت کی بات ہے نا، کہ ضروری نہیں ہے کہ اعلیٰ تعلیم ہم دلوانے کے بعد وہ اچھی اس کو جاب بھی مل جائے، یہ تو قسمت کا معاملہ ہے. لیکن ہماری نیت، ہمارا ارادہ تو ہمارے سامنے آ گیا نا کہ ہم اس اولاد کے سلسلہ میں کیا ذمہ داری ادا کر رہے ہیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ جو صحابیات تھیں اس عاشورے کے بارے میں اتنی حساس کہ اپنے بچوں کو دودھ نہیں پلاتی ہیں تاکہ ان کی اٹھان دین اسلام پر ہو. کاش کہ ہماری مائیں، ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں،
وہ اس لحج پہ اپنے بچوں کی تربیت کریں، یہ بچے آگے چل کر دین کے سپاہی بن جائیں، ان کے اندر دین کی غیرت آ جائے، دین کی حمیت آ جائے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے رمضان کے روزے فرض کر دیے ہیں، اب انسان اگر چاہے تو اس کا روزہ رکھ لے، اگر چاہے تو روزہ نہ رکھے۔ استحباب باقی رہا ہے، فضیلت باقی رہی ہے، فرضیت ختم ہوگی۔ اور ہجرت کے نویں سال، کیونکہ دسویں سال تو آپ فوت ہو چکے ہیں نا، نویں سال آپ نے فرمایا یہ مدینہ کے رہنے والے یہودی، بلکہ پہلے آپ نے ان سے پوچھا تم عاشورہ کے دن کیا کرتے ہو۔ یہودیوں کی دو قسمیں تھیں، ایک قسم وہ تھی جو اس دن عید مناتے تھے، بچوں کو اچھے کپڑے پہنانا، اچھا کھانا کھلانا، بچوں کو نہلانا، خود اچھے کپڑے پہننے، یہ وہ عید مناتے تھے۔ اور ایک وہ تھے جو اس دن کا روزہ رکھتے تھے، روزہ رکھنے والے بھی موجود، عید منانے والے بھی موجود۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم اس دن کا روزہ کیوں رکھتے ہو، اس دن جشن کیوں مناتے ہو؟ کہنے لگے کہ اس دن موسیٰ علیہ السلام کو، موسیٰ کی قوم کو، ہم بنی اسرائیل کو اللہ تعالی نے فرعون سے نجات دی تھی۔ جو اللہ کا دشمن، جو یہ کہتا تھا انا ربکم الاعلی، میں سب سے بڑا رب ہوں، حامان کو کہتا تھا یا حامان ابن لی، ایک اونچی سی عمارت بناؤ نا ذرا، اطلع الی الہ موسیٰ، میں اس عمارت پر چڑھ کر نہ موسیٰ کے رب کو دیکھنا چاہتا ہوں، وانی لاظنہ کاذبا، میں یہ سمجھتا ہوں یہ سارا جھوٹ کا پلندہ، کوئی رب وب ہے نہیں ہے۔ وہ فرعون جس نے بنے اسرائیل کو غلام بنا کے رکھا اور ان سے بیگار لیتا اور ان کی بچیوں کو زندہ رکھتا، ان کے بچوں کو قتل کرتا، اللہ تبارک و تعالی نے اس فرعون سے بنے اسرائیل کو نجات دی تھی عاشورہ محرم کی 10 تاریخ کو۔ تو اس خوشی میں آ کر کچھ لوگ تو اللہ کے حضور اپنی روزی کا نذرانہ پیش کرتے اور کچھ خوشی کی بنا پر عید مناتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کی مخالفت کی جائے۔ مخالفت کس بنیاد پر کی جائے؟ جو عید مناتے ہیں نا، ہم اس دن کا روزہ رکھیں، یہ جو عید مناتے ہیں یہودی، ہم روزہ رکھیں گے، روزے کے دن عید نہیں ہوتی ہے، اور جو اس دن روزہ رکھتے ہیں ان کی مخالفت بھی کریں، ہم 9 تاریخ کا روزہ رکھیں۔ فرمایا کہ اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو میں 9ویں کا روزہ رکھوں گا۔ 9ویں کا روزہ رکھنے کا مطلب یہ قطع نہیں ہے کہ وہ 10ویں کا ختم ہو گیا ہے، 10ویں کا روزہ اصل فضیلت اس کی ہے۔ تو یہ تو یہودیوں کی مخالفت کی بنا پر آپ نے فرمایا تھا کہ وہ اس دن کا روزہ رکھتے ہیں، ہم 9ویں کا روزہ رکھ کر ان کی مخالفت کریں گے، وہ اس دن عید مناتے ہیں 10ویں کو، ہم 10ویں تاریخ کا روزہ رکھ کر ان کی مخالفت کریں گے۔ 2 روزے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئندہ سال محرم سے پہلے پہلے اللہ کا پیغام آ گیا اور اللہ کے پاس پہنچ جاتے ہیں، آپ کو مہلت نہیں ملی، البتہ آپ نے اپنے عزم، اپنا ارادہ، اپنے پروگرام کا اظہار کر دیا کہ اگر میں آئندہ سال اللہ نے مجھے زندگی دی تو میں 9ویں کا روزہ رکھوں۔ یہ تو ہے فضیلت اس مہینے کی، عاشورے کی۔ اور صرف یہ ہی نہیں، ہمیں پہلے انبیاء کے بارے میں بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ بھی اس دن کا روزہ رکھتے تھے۔ بہرحال، لیکن ہم مسلمان کیا کرتے ہیں، یہ جو کلمہ پڑھنے والے، ہم کیا کرتے ہیں اس دن؟ 10ویں تاریخ کو ہم قبرستان چلے جاتے ہیں،
قبروں کی ہم لے پتاپی کرتے ہیں، قبروں پر مٹی ڈالتے ہیں، وہاں دال پھینکتے ہیں، چاول پھینک، ویسے تو قبروں کی زیارت کرنا بڑا درجہ ہے، آگے پیچھے ہم نے کبھی قبرستان نہیں جانا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں پہلے قبرستان جانے سے منع کرتا تھا، لیکن اب وزوروہا فإنہا تذکر الآخرہ، جاؤ قبرستان میں، جاؤ شہر خاموشہ میں، جاؤ وہاں دیکھو جو خالی ہاتھ پڑے ہوئے ہیں، بڑے بڑے مالدار، بڑے بڑے مگرمچھ آج وہاں قبرستان میں پڑے ہوئے ہیں، خالی ہاتھ پڑے ہوئے ہیں، کسی کے کفن کو جیب نہیں لگتی ہے۔ فإنہا تذکر الآخرہ، قبرستان کی زیارت کر کے نا اپنی عاقبت کو بناؤ، یہ آخرت کی یاد دلاتی ہے قبریں، یہ اندھیر کوٹھڑی، وہاں انسان بڑی مشکل سے لیٹتا ہے، کتنی قبر کی جگہ ہوتی ہے، ہر ایک کو قبر ملتی بھی نہیں ہے، کسی کو قبر ملتی ہے، کسی کو قبر نہیں ملتی ہے، وہ درندوں کی خوراک بن جاتا ہے، وہ سمندر میں مچھلیوں کی خوراک بن جاتا ہے، اس کی قبر مچھلی کا پیٹ بنتی ہے، اس کی قبر کسی درندوں کا پیٹ بنتا ہے۔ قبرستان کی زیارت کرو، ہم آگے پیچھے تو جاتے نہیں ہیں، دس محرم کو التزام کر کے ہم جاتے ہیں قبرستان، اور وہاں کیا کرنا ہے، میت کے لیے کوئی دعا کرنی ہے؟ نہیں، وہاں پھر اس قبر کی تجدید کرنی ہے، مٹی پھینکنی ہے، اس قبر پر لیپ کرنی ہے، وہاں دال پھینکنی ہے، چاول پھینکنے ہیں، یہ کام شریعت میں نہیں ہے۔ میت کو جن چیزوں کا فائدہ پہنچ سکتا ہے وہ یہ نہیں ہے کہ آپ اس پر پانی چھڑک دیں، میت کو جن چیزوں سے فائدہ پہنچتا ہے وہ یہ نہیں ہے کہ آپ وہاں دال پھینکائیں اور اس کی قبر کو لیپ کر دیں، میت کو جن چیزوں سے فائدہ پہنچتا ہے وہ صدقہ خیرات کرنے کا ہے، وہ دعا کرنے کا ہے، نہ ہم نے صدقہ خیرات کرنا ہے، نہ وہاں جا کر ہم نے دعا کرنی ہے، یہ غیر شرعی افعال، یہ شریعت کے اندر ممنوع ہے۔ پھر ہم نے اس مہینے کو ہم نے غم افسوس اس کا مہینہ بنا لیا ہے، انسان مسلمان ہو اور ایک مہینے کو غم کے لیے مخصوص کر لے، میرے بھائیو یہ تو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہے، اس سے پہلے اس سے بڑی بڑی شہادتیں ہوئی ہیں، سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ اس سے پہلے وہ جنگ احد میں شہید ہوئے ہیں، اور شہادت بھی اس طرح کی کہ ان ظالموں نے سید شہداء حضرت حمزہ کا سینہ چاک کیا اور جگر نکالا، آپ کے چہرے کو بگاڑا، آپ کے کان کاٹے، آپ کا ناک کاٹا، آپ کا مسلح کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر مجھے میری پھپھی صفیہ حضرت حمزہ کی بہن، اس کے غم کا مجھے خیال نہ ہوتا تو میں سید الشہداء حمزہ کو اسی طرح چھوڑ دیتا، قیامت کے دن یہ درندوں کے پیٹ سے برآمد ہوتے، پرندوں کے پیٹ سے برآمد ہوتے، لیکن مجھے اس کا خیال آتا ہے، اپنی پھپھی کا، ان کی بہن کا، اور اس قدر بے دردی کے ساتھ ان کو شہید کیا گیا کہ وحشی جس نے آپ کو شہید کیا تھا وہ بھاگ گیا، طائف کے اندر چلا گیا، جب طائف کا وفد مسلمان ہونے کے لیے آیا نا، کسی نے اس کو کہا تم بھی جاؤ، جا کر اسلام لے آؤ، تمہاری جان بخشی ہو جائے گی، وہ وحشی بھی آیا وہاں سے مسلمان ہونے کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب آیا نا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چچا کی شہادت یاد آ گئی، چچا کا چہرہ سامنے آ گیا، چچا کی جو لاش کو بگاڑی ہوئی شکل و صورت وہ آپ کے سامنے آ گئی، آپ نے فرمایا کہ وحشی تیرا اسلام تو قبول ہے لیکن تو نے میرے سامنے نہیں آنا ہے، جب تو میرے سامنے آتا ہے
تو مجھے میرا چچا یاد آ جاتا ہے۔ وہاں شریف ہے، عمر بھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے نہیں آیا۔ اب اس نے بھی یہ کام کیا کہ جس طرح مسلمانوں میں ایک افضل ترین شخص وہ میرے نیزے سے شہید ہوا تھا، اس طرح میں کافروں میں سے بڑے شخص، بڑے کفر والے کو بھی میں نے اسی طرح مارنا۔ تو اس وقت نبوت کا دعویٰ کرنے والا ایک، اس کو تلوار سے اس کا کام تمام کیا، اس کو جہنم میں پہنچایا وحی نے، وہ اپنا بدلہ چکایا۔ جس طرح میں نے مسلمانوں کے بڑے آدمی کو نیزے سے مارا ہے، آج کافروں میں سے بڑے کافر کو میں نے مارا ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ نہیں آیا، زندگی بھر نہیں آیا۔ یہ شہادتیں تو ہوتی رہتی ہیں، لیکن ان شہادتوں کو بنیاد بنا کر کسی دن کو، کسی شہر کو، کسی مہینے کو، کسی وقت کو منحوس کہنا، یہ نحوست والا ہے۔ ہم اس میں شادی نہیں کریں گے، خوشی نہیں کریں گے۔ اگر کوئی بچہ پیدا ہو جاتا ہے، اس بچے کو منحوس کہا جاتا ہے۔ میرے بھائیو، یہ تمام مسلمانوں کی رسمیں غلط ہیں، کوئی منحوس نہیں ہے، نہ کو مہینہ منحوس ہے، نہ کو وقت منحوس ہے، نہ کو دن منحوس ہے، نہ کو جگہ منحوس ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی چیز منحوس ہوتی تو میں عورت کو منحوس کہتا، گھوڑے کو منحوس کہتا، گھر کو منحوس کہتا، لیکن کوئی چیز منحوس نہیں ہے۔ منحوس کیا ہے؟ وہ انسان کا گندا کردار منحوس ہے۔ انبیاء کو کہا، انا تطیرنا بکم، ہم تمہاری وجہ سے نحوست میں پڑے ہوئے ہیں۔ انبیاء نے جواب دیا، طائرکم معکم، یہ نحوست تمہارے گندے کردار کی بنا پر ہے، یہ نحوست غلط ہے جو مسلمانوں نے اپنے اندر پیدا کر لیے۔ کوئی مہینہ منحوس نہیں ہے۔ سیدہ جویریہ رضی اللہ تعالی عنہا، یہ جو خیبر کی جنگ ہوئی ہے نا، خیبر کی جنگ محرم میں ہوئی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر سے واپسی کے وقت سیدہ جویریہ، جو اس وقت کے سردار کی بیٹی تھی اور سردار کی بیوی تھی، اس کو آزاد کیا اور اس سے نکاح کیا ماہ محرم میں۔ لیکن آج کا مسلمان یہ سمجھتا ہے کہ اس ماہ محرم میں نکاح نہیں کرنا ہے، کوئی خوشی نہیں کرنی ہے۔ اس سے پہلے زور تھا شادیوں کا، اور جو ہی محرم چڑھا ہے یہ سلسلہ ختم ہو گیا ہے۔ تو میرے بھائیو، یہ مسلمانی نہیں ہے کہ ہم اس مہینے میں اس کو منحوس خیال کرتے ہوئے کہے کہ اس میں کوئی خوشی نہیں کرنی ہے، اس میں کی شادی نہیں کرنی ہے، کوئی پروگرام، کوئی تقریب نہیں کرنی ہے، یہ مسلمان کا شیوا نہیں ہے۔ اسی طرح جو ہمارے مذہبی لوگ ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ دسویں محرم کو دیگیں پکائیں، سبیلے لگائیں، گلی کوچوں میں دودھ پلائیں، اور لوگوں کو کھانے کھلانے کا اہتمام کریں، اپنے گھر میں اچھا کھانا پلائیں۔ ایک بالکل بناوٹی اور موضوع قسم کی روایت کو سامنے رکھ کر کہ جو انسان عاشورہ کے دن اپنے گھر والوں پر خیرات کرتا ہے، اپنے گھر والوں پر وسعت کرتا ہے، فراخی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سال بھر اس پر رزق کی فراوانی کرے گا، یہ غلط ہے، یہ خود ساختہ روایت ہے، اس کا کوئی اصل نہیں ہے، اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے۔ ہمارے مذہبی حلقے وہ اس روایت کو بنیاد بنا کر یہ کہتے ہیں کہ اگر دسویں تاریخ کو اہتمام کر لیا جائے، کھانے کا، سبیلوں کا، دودھ پلانے کا، تو اللہ تعالیٰ سارا سال رزق کے دروازے ان پر کھول دیتا ہے۔ میرے بھائیو، یہ بھی جھوٹی بات ہے۔ رزق کے دروازوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر یہ لوگ قرآن کے مطابق، حدیث کے مطابق، اللہ کی تعلیمات کے مطابق
عمل کریں گے نا لَأَقَلُوا مِن فَوْقِهِمْ وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ، تو اللہ آسمانوں سے رزق، زمین سے رزق، ہر طرف سے رزق، اور رزق کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کے خاندان میں عزت و احترام ہو، جو انسان یہ چاہتا ہے کہ خاندان کے اندر لوگ اس کو سلام کریں، جو انسان یہ چاہتا ہے اس کی عمر میں برکت ہو، جو انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں فراوانی ہو، اسے ایک کام کرنا چاہیے، فل یا سل رحمہ ہو، اسے چاہیے کہ صلہ رحمی کرے، رشتہ داروں سے بنا کے رکھے، ان کی ضروریات کا خیال رکھے، جو کسی کو ضرورت پڑتی ہے اس کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے بے چین ہو جائے، یہ ہے رزق کی فراوانی کے اسباب۔ جو اللہ سے ڈرتا ہے، فرمائے اللہ سے ڈرنے والا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو اللہ سے ڈرنے والا ہوگا نا، اللہ تعالیٰ مصیبتوں سے، بیماریوں سے، پریشانیوں سے، ٹینشنوں سے نکلنے کا رستہ بنا دیں گے۔ یہ تو قرآن کہتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو اللہ سے ڈر جائے گا، کانپ جائے گا، اللہ تعالیٰ مصیبتوں سے نکلنے کا رستہ خود تجویز کر دیں گے۔ آج کس آدمی کو ٹینشن نہیں ہے؟ گھر میں ٹینشن، بچوں کی ٹینشن، بیوی کی طرف سے، کاروبار کی طرف سے، رشتہ داروں کی طرف سے، دوست و احباب کی طرف سے ٹینشنیں ہیں، اور ہم رات کو سوتے نہیں ہیں، نیند نہیں آتی ہے ان پریشانیوں کے بنا پر، گولیاں کھا کر، سکون کی گولیاں کھا کر ہر آرام کرتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں مَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو اللہ سے ڈر جائے گا نا، اللہ ان ٹینشنوں سے، مصیبتوں سے، بیماریوں سے، پریشانیوں سے نکلنے کا رستہ بنا دیں گے، اور کیا کرے گا، وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِب، اور رزق ایسی جگہ سے دے گا جہاں سے اس کو وہم و گمان بھی نہیں ہو۔ ہم رزق کے لیے یہ ڈپلوما کرتے ہیں، سندے کرتے ہیں، سرٹیفکیٹ لیتے ہیں، پھر ان سرٹیفکیٹوں کو، ڈپلوموں کو ہاتھ میں لے کر جگہ جا کے خاک چھانتے ہیں، رشوتیں پیش کرتے ہیں، اور پھر بھی کام نہیں بنتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا، میں نے بھی دیکھا ہے کہ نوجوان جو پڑھتے رہے پڑھتے رہے، ڈپلومے پاس، سرٹیفکیٹ پاس، سندے پاس ہیں ان کے، لیکن جاب نہیں ملتی ہے، وہ چورستے میں سندوں کو رکھ کر تیلی لگاتے ہیں جلانے کے لیے، یہ کس کام آئی ہمارے، کتنا پیسہ ہم نے خرچ کیا ہے، کتنی محنت کی ہے ہم نے، لیکن آج در در کے دھکے کھا رہے ہیں۔ اور جو اللہ نے رزق کی فراوانی کے اصول بتلائے ہیں اس کو ہم نظر انداز کیے ہوئے، اور جعلی قسم کی حدیثوں کا سہارا لے کر ایک دن میں خوب دیگیں چڑھاتے ہیں، سبیلے لگاتے ہیں، دودھ پلاتے ہیں، گھر کے اندر طرح طرح کے کھانے، کئی ڈشیں ہم تیار کرتے ہیں، اور امید یہ رکھتے ہیں کہ سارا سال ہم پر رزق کی فراوانی ہوگی، سارا سال اللہ تعالیٰ رزق زیادہ اضافہ کرتے چلے جائیں گے۔ میرے بھائیو، یہ غلط باتیں ہیں۔ کام وہ چیز یہ جو اللہ نے ہمیں کہا ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کہا ہے، یہ جو مصنوعی قسم کے باتیں ہیں جن کا قرآن سے، جن کا حدیث سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ مصیبتیں تو آتی رہتی ہیں، لیکن مصیبتیں آنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم صفے ماتم بچھا لیں، اپنے کپڑے پھاڑنا شروع کر دیں، جسم کو پیٹنا شروع کر دیں، رخسانوں کو پیٹنا شروع کر دیں، یہ غلط ہے۔ فرمایا اللہ کے رسول فرماتے ہیں لَيْسَ مِنَّا مَنْ ضَرْبَ الْخُدُودَ وَشَكَّ الْجُيُوبَ وَدَعَا بِدَعْوَ الْجَاهِلِيَّةِ، وہ ہم سے نہیں، ہم سے کٹ گیا جو مصیبت کے وقت اپنے رخسار پیٹتا ہے، جو مصیبت کے وقت اپنے کپڑے پھاڑتا ہے، جو مصیبت کے وقت ہائے وائے کرتا ہے، جو مصیبت کے وقت غلط باتیں منہ سے نکالتا ہے، لَيْسَ مِنَّا، وہ ہم سے نہیں ہے۔ صبر کیجئے، صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے، ان اللہ مع الصابرین، واستعینوا بالصبر والصلاۃ، مصیبت پر صبر کرنا ہے، نہ کہ مصیبت پر منہ سے ایسی باتیں نکالنا جسے اللہ ناراض ہو جائے، اللہ ناخوش ہو جائے۔ میرے بھائیو، یہ ماہ محرم جس سے ہم گزر رہے ہیں، عاشورہ بھی آنے والا ہے،
اور اس عشورے میں وہ کام کیجئے جس کا اللہ نے حکم دیا ہے. آپ روزے رکھیے اس مہینے میں، خاص طور پر عشورے کا روزہ اور اس سے پہلے نومی تاریخ کا روزہ، یہ دو روزے رکھیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے خیر و برکات آپ پر نازل ہوں گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف کر دیں گے. یہ معافی کا اعلان کو معمولی سی بات ہے. قیامت کے دن انسان یہ چاہے گا، انسان کے نامہ اعمال میں نہ کچھ اعمال اس طرح کے نظر آئیں گے، اس کی درجات کی بلندی کے لیے، گناہوں کی معافی کے لیے جو اس نے نہیں کیے ہوں گے. یہ پوچھے گا اللہ یہ کیا ہے؟ اللہ کہے گا کہ یہ جو بیماری تجھ پر آئی، تو نے صبر کیا اور کوئی جزا فضا نہ کی، اپنے منہ سے کوئی ایسے بول نہ نکالے جس سے میں ناراض ہوتا ہوں. فرمایا کہ یہ تیرے صبر کرنے کا نتیجہ ہے. آج تیرے اعمال کے اندر وہ اعمال شامل ہو چکے ہیں جو تیرے درجات کی بلندی کا، تیرے گناہوں کی معافی کا سبب. انسان یہ چاہے گا، کاش کہ میں ساری عمر اسی طرح کی مصیبتوں میں گرفتار رہتا اور آج میرا نامہ اعمال بھاری بھرکم بن جاتا. تو میرے بھائیو، نامہ اعمال میں وزن پیدا کرنے کے لیے ضرورت ہے اخلاص کی، ضرورت ہے نیک اعمال کی، ضرورت ہے اچھے عقائد کی. ان چیزوں کو اپنائیے گا. یہ سستی چیزیں جس کو ہمارے معاشرے میں رائج دے دیا گیا ہے، ان سے نہ تو گناہوں کی معافی ہوتی ہے اور نہ ہی درجات کی بلندی ہوتی ہے، بلکہ ممکن ہے کہ شریعت کے خلاف ورزی کرنے کی بنا پر اللہ قیامت کے دن مواخذہ کر لے، پوچھ لے کہ یہ تو نے جو کام کیا ہے تو کیوں کیا، کیا اس کی سند تھی، کیا اس کا پروف تھا. تو نے جو اللہ کے حکم کے خلاف ورزی کرتے ہوئے یہ کام کیا، میں نے تو یہ حکم نہیں دیا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے اس ماہ محرم کی عظمت، اس کی توقیر، اس کا وقار، اس کی عظمت، اس کو بحال رکھنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اور اس دن خاص طور پر یہ عشورے کا روزہ، دسویں کا اور اس سے پہلے نویں کا، دو دن تو بطور خاص روزہ رکھیے گا. ویسے آپ سارے مہینے میں نفلی روزے جتنی بھی رکھ سکتے ہیں رکھیں. اللہ کو اس مہینے میں روزے انتہائی محبوب ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ مہینہ اللہ کا مہینہ ہے اور اللہ کے حضور اس مہینے میں عبادات کو پیش کیجیے، خاص طور پہ روزوں کو پیش کیجیے، تاکہ اللہ ہمارے اعمال کو وزنی کر دے اور قیامت کے دن ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائے. وَأَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعزنا ولا تذلنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا،
وجعل سارنا على من سلمنا وانصرنا على من عادانا برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله رحمكم الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.